هذه وسيلة الإنارة التي كانت تستخدم أيام زمان. يضعون الزيت هنا شمعة مو شمعة في هاي وتستخدم للإنارة هكذا. هذا البناء سلجوقي عباسي سلجوقي ما زال قائما. هذه النقوش لا عراقية جمهورية. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دنياك كرور ها كرور إنسانك إمام، فقهك إمام، علم كلامك إمام، وحقيقتك روحانيتك تزكيتك إمام. إمام أبو حنيفة النعمان كمرقد بيصف كره هو. دنیا کے لاکھوں کروڑوں انسان کے سر ان کی فقہ کے سامنے جھکے ہوئے امام ابو حنیفہ اللہ کی طرف سے کروڑ ہا کروڑ انسانوں کا ثواب مل رہا ہے جن کے لیے امام ابو حنیفہ نے فکر و عقیدے کی بھی وضاحت فرمائی اور تعارض نماز روزہ زکوٰۃ معاشرت اجتماع سیاست حکومت زندگی کی جتنے بھی شعبے ہیں تمام شعبوں کے بارے میں قرآن پاک اور حدیث نبوی سے وہ فقہ اخذ کیا جس کو پوری دنیا انسانیت میں دنیا اسلام میں اور دنیا انسانیت میں سب سے بڑا مقام حاصل ہے. جو ائمہ اربعہ ہیں ان میں امام مالک نے امام ابو حنیفہ کا اعتراف کیا کہ ان کا تو علم یہ ہے ذہانت یہ ہے کہ اگر یہ ثابت کرنا چاہیں کہ مسجد نبوی کے ستون سونے کے تو اسے ثابت کر دیں گے، یعنی دلیلیں ان کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑی رہتی. اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہ فرما دیا تھا کہ پوری دنیا فقہ کے سلسلے میں امام ابو حنیفہ کے بچوں کی حیثیت رکھتی ہے. امام ابو حنیفہ کے دربار سے فقہ ملا جس کو ملا. تو اس امام کے مرقد کے پاس ہم موجود ہیں اور یہ کعبہ مقدسہ کے غلاف کا ایک ٹکڑا ہے جو اس مقام کے لیے عنایت کیا گیا. یہ وہ وسیلۃ انارہ وہ چیز ہے جس سے چراغ جلایا جاتا ہے جلایا جاتا تھا جس قدیم زمانے میں. یہاں سے اس پر تیل ڈالا اس پر بتی ڈالی جاتی تھی روشن کیا جاتا تھا. تو بہرحال یہ وہ مقام ہے کہ جس مقام کے سے یعنی در حقیقت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ سے وہ تو کوفہ میں پرورش پاتے رہے اور اس کے بعد اس وقت کی جو حکومت تھی مجرم اور ظالم اس حکومت نے ان پر ظلم کیا صرف اس لیے کہ انہوں نے امام زید ابن علی ابن الحسین کے حق میں فتویٰ دیا تھا. یہ کہا تھا کہ ان کا خروج وقت کی ظالم حکومت کے خلاف ویسے ہی ہے جیسے رسول پاک علیہ السلام کا خروج ہوا تھا بدر میں اس وقت کے مشرکوں کافروں کے خلاف. یہ موقف تھا امام ابو حنیفہ کا اور اسی بنیاد پر ان کو کوڑے لگائے گئے. یہی وہ موقف تھا پھر آگے چل کر ائمہ اہل بیت کے ساتھ محمد ذو النفس الزکیہ کے ساتھ جس کی بنیاد پر وقت کی ظالم حکومت نے ان کو جیل میں رکھا اور زہر دے کر ان کو ختم کر دیا. وہ سمجھے کہ ہم نے ابو حنیفہ کو ختم کر دیا اور در حقیقت انہوں نے ابو حنیفہ کو قیامت تک زندہ کر دیا اور یہ فیصلہ کر دیا کہ ہمارا قصہ تمام ہو جائے گا اور ابو حنیفہ کی زندگی اور ان کی حیات ہمیشہ رہے گی. دنیا میں بھی کروڑ ہا کروڑ انسان ان کو مانیں گے اور ان کے ذریعے ان کی فقہ کی روشنی میں طہارت حاصل کریں گے، نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، زکوٰۃ دیں گے، حج کریں گے اور اپنے تمام معاشرتی معاملات بھی ابو حنیفہ کی شاگردی کے ذریعے طے کریں گے. ظاہر ہے کہ ہم سب ان کی فقہ کے شاگرد ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں کہ اللہ نے آج ان کی روح سے ملاقات عطا فرمائی. ہم نے ان کو سلام کیا، ان کی روح نے جواب دیا تو ہماری ان سے ملاقات ہو گئی. ظاہر ہے کہ ان پر کوفہ میں ظلم ہوا اور اس کے بعد پھر بغداد کی سرزمین پر تو یوں سمجھیے کہ بس ان کو مظلومانہ طور پر لایا گیا، لیکن اللہ کا فیصلہ تھا کہ ان کے نام پر صرف عراق میں نہیں، صرف بغداد میں نہیں، دنیا کے چپے چپے پر مدرسے قائم ہوں گے.
میں نے اپنی آنکھوں سے فقہ ابو حنیفہ کے مدرسے کینیڈا میں دیکھے، امریکہ میں دیکھے، جاپان میں دیکھے، افریقہ میں دیکھے، ایشیا میں دیکھے، اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ لاکھوں کروڑوں انسان کس طرح ابو حنیفہ کی شاگردی اختیار کر رہے ہیں. اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، مقامات بلند فرمائے، اور نبیین و صدیقین و شہداء و صالحین کے ساتھ اور نبی پاک علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کے ساتھ ان کو اکٹھا فرمائے، اور اللہ ہم سب کو بھی قبول فرما لے، حاضری قبول فرما لے، اور ہماری نسبت کو اللہ قبول فرما لے، اور ہم کو بھی پھر وہ مقام عطا فرمائے کہ جس مقام کی تمنا کرتے کرتے دنیا سے اولیاء گزر گئے، اور ظاہر ہے کہ بڑے بڑے اولیاء بھی امام ابو حنیفہ کی جوتیوں میں بیٹھنے پر فخر محسوس کرتے تھے. وقت کے مفسر ہوں، متکلم ہوں، محدث ہوں، فقیہ ہوں، اصولی ہوں، سب کے سب ابو حنیفہ کے شاگرد رہے، اس پر فخر محسوس کرتے رہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمیں صحیح معنی میں فقہ نصیب ہو. اللہم فقہنا فی الدین وعلمنا التاویل، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا أرحم.